دوستو آج تمام تنظیموں کا میں بیسکلی یہی چاہتی ہوں کہ جو فیس ان لوگوں نے رکھی ہوئی ہے لاکھوں کے حساب میں, جو عام حقوق, جو عام انسان ہیں, جو کسانوں کے بچے ہیں, جو مزدوروں کے بچے ہیں, وہ یہ نہیں برداشت کر سکتے ہیں. بیسکلی ہم ان لوگوں کے لیے آئے ہوئے ہیں. ہم لوگ تو کسی طریقے سے یہ چیز جو ہے برداشت کر لیں گے, لیکن ایک عام کام والی کا بچہ یا مزدور کا بچہ یہ چیزیں افورڈ نہیں کر سکتا. یہ تھپڑ ہے گورنمنٹ کے نام پر, سسٹم کے نام پر, جو پرووک کر رہی ہیں ہم جیسے اسٹوڈینٹس کو کہ وہ ان ایتھیکل کام کریں اپنے فیسز پے کرنے کے لیے. فیسز کو ڈبل ٹرپل کر دیا گیا ہے بغیر کسی پلاننگ کے, بغیر کسی نوٹیفیکیشن کے, تو ہم لوگ کیا کریں گے؟ اس مارچ کے بعد ہم امید کرتے ہیں کہ ہمارے مطالبات کو سنجیدہ لیا جائے گا اور ہم سے بات چیت کی جائے گی. اگر یہ نہیں ہوتا تو ہم اپنی جو تنظیم ہے اسٹوڈنٹ ایکشن کمیٹی کے تحت جتنی بھی تنظیمیں ان سب کی مشاورت کے ساتھ ہم اپنا اگلا لائحہ عمل طے کریں گے. ایچ ای سی کے بجٹ میں جو بہت آرام سے کٹوتی کر دی گئی ہے اس کے خلاف ہم کھڑے ہیں. یہ ایک بیسک ایشو ہے جو ہر اسٹوڈنٹ فیس کر رہا ہے. دوسرا, ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے میں یہ کہوں گی کہ بلوچستان یونیورسٹی کا اسکینڈل ہمارے سامنے ہے اور ہراسمنٹ بہت آسانی سے ہر یونیورسٹی میں ہراسمنٹ ہو رہی ہے.